अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और मैं ये दुआ करती हूँ कि मेरी बहन भाई जिस किसी मुश्किल परेशानी में, जिस किसी भी कोई ऐसी टेंशन में, अल्लाह पाक उनकी ये सारी परेशानियों को दूर करे और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। और कल मैंने वीडियो देखी थी, इसके बाद आप जानते होंगे कि जिसको टटीरी की मिसाल दी जा रही थी, पहले मैं उसको बात करूँगी और इसके बाद उसकी वाइफ पे भी लाजमी बात होगी, क्योंकि दोनों एक ही जैसे हैं। ना हम उसकी तारीफ़ कर सकते हैं और ना हम दूसरे की बुराई कर सकते हैं। हमारी नज़र में बिल्कुल दोनों बराबर हैं। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी, हमारे पंजाबी में भी इसको टटीरी ही कहा जाता है और वो बारिश बरसाने वाला परिंदा, जैसे बड़े बूढ़े बोलते हैं ना, वो है बिल्कुल। वो टांगे अपने ऊपर करके सोता है। तो हमें क्या पता है, क्योंकि परिंदे सब अल्लाह पाक की बनाई हुई हैं और जैसे हम इंसान अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक है ना, ऐसे परिंदे भी अल्लाह पाक ने बनाए और हर किसी परिंदे में अल्लाह पाक ने खूबी रखी है। हमें क्या पता और क्या अल्लाह की मिसालत इसमें है कि वो जो परिंदा है वो टांगे ऊपर करके सोता है और इसको शर्म भी नहीं आई ये कहते हुए कि मैं अपनी वाइफ को इस तरह की मिसालें दे रहा हूँ कि वो टांगे ऊपर करके सोती थी। से उसकी वाइफ तो वो बाद में थी ना, पहले वो उसकी फूफी की बेटी थी, उसकी कज़न थी। अब उसकी इज्जत है और कोई मर्द भी इसी वजह से किसी औरत को तलाक नहीं देना चाहता कि वो मेरी इज्जत है, मैं इसको अपनी इज्जत बना के घर में रखना चाहता हूँ। निकल यहाँ भी मामला है डॉलर्स का, यहाँ भी झूठ है हो रहा है। ये रोज़ डेली झूठ को पकाते हैं, झूठ को खाते हैं और फिर झूठ को और तरह से ये काम करवाते हैं। तो अगर आज सोनिया को टटीरी परिंदे की ये मिसाल दी जा रही है, तो मैं आपको बताऊं कि फ़ेरोज़ा को किस चीज़ की मिसाल दी जाएगी, हथनी की। क्योंकि हथनी की इतनी बड़ी बड़ी टांगें होती हैं और वो अपने सूंड से पानी पीती है, इतना ज़्यादा वो पानी जमा कर लेती है ऊँट जैसे। और इसके बाद जो निकाह पोश हसीना है, उसको किस चीज़ की मिसाल दी जाएगी? उसको वो जो होती है ना, एक कौवा होता है और एक वो काली सी होती है, पता नहीं उसको क्या बोलते हैं, उसको पता नहीं क्या कहते हैं, हमारी पंजाबी में भी मैं भी भूल गई हूँ। तो क्या उसके साथ उसकी मिसाल दी जा रही, क्योंकि वो लंबे उसके दांत हैं और वो लोगों के सामने आना भी नहीं चाहती, क्योंकि वो लोगों को दिखाने के काबिल नहीं है ना। इस वजह से वो कहती है कि अगर मैं आऊँगी तो मर्द मुझे खुशी के साथ देखेंगे नहीं। तो ये लोग मर्दों को दिखाने के लिए ना अपने आते हैं। जैसे रिहाना ने अपने दांत कटवाए, उसके भी लंबे दांत थे और रिहाना जो है ना वो इस बाद में आई अपनी शक्ल वगैरह बना के। अब वो टिकटॉक पे राज करती है और रोज़ रात को वो टैप टैप करती है, आप लोगों को सामने नज़र आती है। तो इसी तरह की फ़ेरोज़ा और सुमेरा भी हैं, साथ शबाना भी है, साथ साबरा भी है। तो अगर वो सोनिया होगी टटीरी, क्योंकि कोई भी औरत ये बातें बर्दाश्त नहीं कर सकती कि उसका हस्बैंड उसके निकाह में मौजूद होते हुए बीवी अपनी हकूक़ अपने हस्बैंड की पूरी करती है और जो उसका शोहर होता है ना, वो अपनी बीवी को, अपनी इज्जत को, अपनी छैस चीज़ को छोड़कर नजैज़ और हराम चीज़ों में मुँह मारता फिर। कौन ऐसी औरत है जो चीज़ें बर्दाश्त कर सकती है? कोई भी औरत इस तरह की बर्दाश्त नहीं कर सकती। जो औरत अपने शोहर के साथ फेयर हो, अपने शोहर की इज्जत पे की हिफाजत करे, उस पर कोई भी ऐसी आँच ना आने दे, तो शोहर किस बात की मूली होती है कि वो जो मर्जी है मुँह मारियाँ करता फिरे। इसके बाद देखो अल्लाह पाक ने ये भी फरमाया कि मर्द को भी अपनी हिफाजत करनी चाहिए, मर्द भी नज़रों में मत पर्दे में रहे और वो अपनी नज़र की हिफाजत करे, अपनी नज़र को पर्दे में रखे। किसी की वो औरत, बहू, बेटी, बहन या कोई भी औरत हो, वो उसकी तरफ आंख उठा के भी ना देखे, वो अपनी बीवी के साथ फेयर रहे, उसके हकूक़ पूरे करे। और औरत के लिए भी ये हुक्म है कि वो भी अपनी इज़्ज़त, अपने शोहर की इज़्ज़त की हिफाजत करे। वो जब चला जाए काम के सिलसिले में, पीछे वो उसके घर की हिफाजत करे, उसके जो रिश्ते उसके पास है उनकी देखभाल करे। जब शोहर आए तो बीवी फ़ख्र से बता सके मैंने आपके पीछे आपके सारे हकूक़ पूरे किए। ये हमें इस्लाम ने बताया है। तो जो और शोहर अपनी बीवी के होते हुए अपनी जैज़ जो उसकी औरत है उसके होते हुए नाजायज़ औरतों के पास जाए, तो क्या उस मर्द को कहा जाता है, उस मर्द को ये कहा जाता है कि ये मर्द अच्छा है? जब अगर अल्लाह ना करे अस्तगफिरुल्लाह, के अगर कोई औरत अपने खामद के होते हुए किसी दूसरे मर्द के साथ
وہ اپنا غلط تعلق بنا لے اور اس کے علاوہ وہ اس کے ساتھ ریلیشن شپ میں رہے، اور جب مرد کو پتہ چلے گا تو آپ سوچ سکتے ہیں، آپ کی سوچ بھی نہیں جاتی ادھر جتنا مرد کو وہ بات بری لگتی ہے، اور مرد اس کو جان سے مارنے تک بھی آ جاتا ہے۔ تو کیا عورتیں چھوڑ دیں مردوں کو؟ کیا عورتیں یہ کر دیں کہ اسلام میں مرد کو 4 شادیوں کی اجازت ہے؟ ٹھیک ہے 4 شادیوں کی اجازت ہے، لیکن ایک بیوی کے ہوتے ہوئے باہر مرد جو منہ ماریاں کرتے پھرتے ہیں نا، ان کو پھر کیا کہا جاتا ہے؟ کیا بیوی جو ہے نا ایک جو برتن ہوتا ہے نا، پاک برتن ہوتا ہے، اور اس برتن میں پانی پڑا ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز پڑی ہوتی ہے نا، اور کتا جو ہے نا وہ پلید چیز ہے، اور اب اس برتن میں وہ کتا منہ مار کے چلا جاتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ اس برتن میں جو پانی ہوتا ہے وہ پھینک کے ہم وہ برتن استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں؟ ہرگز نہیں، ہم وہ کلمہ پڑھتے ہیں، اس برتن کو پاک کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارا دل نہیں مانتا کہ اس برتن کو ہم استعمال میں لائیں۔ یہی مثال ہوتی ہے مرد کی، جو اپنی پاک چیز کو چھوڑتے ہوئے جو ہوتی ہیں حرام چیزیں ان پہ منہ مارتا ہے، تو بیوی کیسے اس شور کو چھوڑ دے؟ کیسے اس کو پھر اپنے سر کا صاحبان بولے؟ کیسے اس کو بولے کہ میں نے سب کچھ چھوڑ دیا؟ یہ بات اس طرح نہیں ہوتی۔ دوسری بات، یہ مرد بہت ہی جھوٹا ہے، یہ بندہ جو ہے اس کے پاس یہ حلفیہ بولے، یہ ہماری ویڈیوز دیکھتا ہے، اور میں اس کو یہ چیلنج کرتی ہوں کہ تم حلف دے کر یہ بات بولو کہ تمہارے پاس جو وسیم ملک کے نام سے چینل ہے وہ تمہارا اپنا چینل ہے، وسیم ولاگز والا چینل ہے، کیونکہ سونو سسٹر کسی کی باتوں میں اور کسی کے بہکاوے میں نہیں آتی ہیں۔ تم نے لاکھ سونو سسٹر کو منتیں کی، ان کے پاؤں پکڑنے تک کا کہا، لیکن انہوں نے یہ بولا کہ میں اب اس چینل کو اسٹرائک واپس لے ہی نہیں سکتی، کیونکہ جو تم نے بد زبانی کی، جو تم نے بولا ہم تینوں ریئیکشن والوں کے لیے، تو وہ تو بات ہو ہی نہیں سکتی۔ تو پھر کیسے آ گیا تمہارے پاس وسیم ولاگز؟ یہ وسیم ولاگز نہیں ہے، یہ لائبہ لائیو والا چینل ہے، جس کی تم نے ساری ویڈیوز کو پرائیویٹ کیا، جو بھی کیا یا ڈیلیٹ کی، تم نے اس کا نام رکھا اب وسیم ملک کے نام سے، اور اب تم کس منہ سے لوگوں کا سامنا کرو، اس وجہ سے اس میں ویڈیوز تم نہیں اپلوڈ کرے۔ یہ میں مانتی ہوں، اس بات کی میں گواہی بھی دیتی ہوں کہ یہ چینل لائبہ لائیو والا چینل ہے۔ اس کے بعد بات ہوتی ہے اب سونیا کی، اور سونیا اور وسیم یہ دونوں لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ ان دونوں کے درمیان جو بھی ہے، ایک بندہ ہے، اس کے پتہ نہیں کیا نام کی، حسین کی یا کس نام کی آئی ڈی ہے، اس بندے نے یہ کہا ہے کہ یہ دونوں صرف اور صرف لوگوں کے سامنے یہ والا ڈرامہ کرتے ہیں، اس کے بعد یہ ایک دوسرے کے گھروں میں آتے جاتے بھی ہیں۔ اب میں اس بات پہ ابھی فی الحال اتنی یقین سے میں نہیں کہہ سکتی ہوں، کیونکہ کسی کی باتوں میں بھی جب تک ہم لوگ اپنی آنکھوں سے نہ دیکھیں، ہمیں پتہ نہ چلے اس بات کا، تو ہم بالکل بھی نہیں ایسی بات کہہ سکتے، کیونکہ ہماری باتیں سوشل میڈیا پہ جا رہی ہیں اور انسان کی امیج خراب ہو جاتی ہے ایسی باتوں سے، تو بالکل بھی ہم ایسی باتیں کرتے ہی نہیں ہیں جب تک ہمیں مکمل پروف نہ مل جائے کہ واقعی یہ دونوں آپس میں راضی ہیں یا کچھ ہے۔ اس کے علاوہ جس عورت کا گھر برباد ہو رہا ہو، جو عورت کہتی ہو کہ میں جا رہی تھی اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، کیا میری شادی اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ مجھے بعد میں یہ طلاق لینی پڑی ہے، آج دیکھیں اس کے گھر میں کس چیز کی کمی ہے، اس کے ماں باپ کے گھر میں وہاں پہ سولر پینل لگ چکا ہے، وہاں پہ اے سی لگ چکا ہے، وہاں پہ نیت نے وہ کپڑے پہنتی ہے۔ جب وہ پیزا ہٹ گئی اور پیزا کھانے کے لیے، تو آپ نے دیکھا کہ بچوں کی پلیٹ میں ایک ایک پیس چھوٹا پیس پڑا تھا، اور ماں کو بھی اسی طرح دیا گیا تھا۔ تو سونیا نے اپنی پلیٹ میں کتنا بھر کے ڈالا تھا۔ یہ جو پیسے آپ کو ملتے ہیں نا، یہ بچوں کے نام پہ آپ کو پیسے ملتے ہیں، بچوں کی وجہ سے لوگ دیتے ہیں۔ دوسری بات کہ اپنی ماں کو کس طرح سے وہ بدتمیزی کرتی ہے، ویڈیو میں لاشعوری طور پر وہ لوگوں کے سامنے آ جاتی ہیں، کیونکہ کوئی بھی ماں باپ ہوتا ہے نا، وہ اپنی اولاد کا گھر خود برباد نہیں کرتا ہے۔ تو نسیمہ آنٹی تو میں کہتی ہوں کہ سونیا کا بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہیں، شکور انکل ساتھ دے رہے ہیں، لیکن نسیمہ آنٹی بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہیں۔ اس بیچاری عورت کو اسی وجہ سے چکر آیا، اسی وجہ سے وہ عورت گری، اور یہ اس اپنی ماں کو کس طرح مخاطب کر رہی تھی، یہ کہہ رہی تھی کہ اب تو ٹھیک ہو، یہ نہیں اس نے کہا کہ امی آپ اب ٹھیک ہے، تو بات بھی بن رہی تھی نا، ہم لوگ کون ہوتے تھے اس طرح کی باتیں کرنے والے، لیکن نہیں، ان لوگوں کا روز کے روز ایسی باتیں ہوتی ہیں، کون سی بات بندہ کرے اور کون سی بات نہ کرے۔ میں ابھی اسکول میں ہوں، مجھے تھوڑا سا ٹائم ملا، اس وجہ سے میں وائس اوور کر رہی ہوں، انشاءاللہ گھر جا کے آپ لوگوں کے ساتھ تفصیلی بات ہوگی، تو میں نے سوچا تھا کہ یہ باتیں تو میں شیئر کروں گی۔ میں سرسری سی ویڈیو بنا رہی ہوں کیونکہ اتنا ٹائم نہیں ہے اس وقت میرے پاس،
تو انشاءاللہ گھر جا کے پھر آپ لوگوں کے ساتھ لازمی ڈسکشن ہوگی. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے اگر ویڈیو اچھی لگے ویڈیو تو لائک اور شیئر کر دیں. باقی آپ لوگوں کو کوئی فورس نہیں ہے, کوئی میں فورس نہیں کرتی ہوں میرے بھائیوں کو. اگر انہیں میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں, دل کرتا ہے میری ویڈیو دیکھنے کا, تو بہت زیادہ دعائیں آپ کے لیے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.